अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रोज़ नामचा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान वसीम साबिर और मैं आज मौजूद हूं डॉल्फिन हेड क्वार्टर में, जहां पर शहरियों की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत के लिए यहां से टीमें आउट की जाती हैं। अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके तो ये लाइन से जो गाड़ियां खड़ी हैं, कुछ ही देर बाद इन्होंने लाहौर की सड़कों पर रवां दवा हो जाना है और शहरियों की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत के लिए गश्त भी करना है और 15 की बाकायदा कॉल पर जो है वो रिस्पॉन्ड करना है और मुलजमान को गिरफ़्तार करना है। जिस तरह से आए रोज़ चोरी की वारदातें लाहौर में होती थी, डकैती की वारदातें होती थी, तो उसी पर डॉल्फिन के जो जवान हैं वो इनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करते हैं, डाकू पकड़ते हैं, चोर पकड़ते हैं और उनसे माल भी बरामद करके जो है असल मालकान के हवाले किया जाता है। यहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जिस तरह के यहाँ सर्विस स्टेशन भी जो है वो डॉल्फिन का अपना है और इसके अलावा जो मैकेनिकल जो है वो काम करते हैं गाड़ियों का, वो भी यहाँ पर इनके अपने मैकेनिक हैं। यहाँ पर एक गाड़ी भी जो है वो ठीक होती दिखाई दे रही है, जिसका जो है वो पीरू 57 नंबर है। उसको भी देखेंगे कि किस तरह से उनका काम किया जा रहा है और यहाँ पे ख़राबी क्या थी। जिस तरह से यहाँ पर एक बड़ी वर्कशॉप भी बनी हुई है और वर्कशॉप के अंदर बाकायदा तौर पर जो है वो एक मैकेनिक काम करता है और पूरी टीम यहाँ पर एक मैकेनिकल की रखी गई है। जो गाड़ियाँ ख़राब होती हैं, गाड़ियाँ ठीक करने के लिए मैकेनिक जो है वो यहाँ पे काम करते हैं। दीगर अगर बात की जाए डॉल्फिन पुलिस की, तो जिस तरह से टीमें आउट होती हैं दिन के वक्त भी और रात के वक्त भी, और ये शहरियों की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत के लिए लाहौर की सड़कों पर रवां दवा होते हैं। और मैं बताता चलूँ कि बहुत सारे ऐसे डॉल्फिन के जवान हैं जो कि शहरियों की, जिस तरह से मैंने बताया, जान माल इज़्ज़त की हिफाजत करते हुए अपने खाल के हकीकी से जा मिले, जिन्होंने शहादत का रुतबा भी पाया। डाकुओं के साथ जो है वो फायरिंग भी होती है और कई फायरिंग के नतीजे में जो है वो डाकू भी मारे जाते हैं। लेकिन डॉल्फिन एहलकार भी बहुत सारे इस तरह के हैं जो कि अपने खाल के हकीकी से जा मिले हैं। दीगर लोगों से भी बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर एक मैकेनिक मौजूद है जो गाड़ी ठीक कर रहा था। भाई आपका नाम क्या है? आसिफ अली। वासिफ अली मेरे साथ यहाँ पर मौजूद है जो गाड़ी ठीक कर रहा था। वासिफ, गाड़ी को क्या मसला था? सर इसका रेडिएटर ख़राब हो गया था, वो चेंज किया हमने। रेडिएटर नया डाल दिया है? जी, इसकी टंकी ख़राब हो गई थी, वो चेंज किया है। वर्कशॉप के हवाले से अगर देखा जाए तो जो गाड़ियाँ, आप तो शायद गाड़ियों के मुतल्लिक ही काम करते हैं कि मोटरसाइकिलों के? गाड़ियों के मुतल्लिक करते हैं, मोटरसाइकिल का वो दूसरी वर्कशॉप बनी हुई है। मोटरसाइकिलों की वर्कशॉप दूसरी है, लेकिन गाड़ियों के हवाले से अगर देखा जाए तो जो गाड़ियां लाहौर की सड़कों पे चलती हैं, रवां दवा रहती हैं, गश्त करती हैं, तो उनमें ख़राबी भी पैदा हो जाती है इंजन वाइज। जिस तरह से इसका रेडिएटर ख़राब था और वासिफ ने बताया। वासिफ, जो गाड़ियां ख़राब होती हैं उनको कितना टाइम लगता है ठीक से? सर जो इसके नुकाइस के हिसाब से है कि अगर इसको क्या मसला, अगर छोटा मसला हो फौरी हो जाता है, अगर ज़्यादा मसला हो इंजन वगैरह का फिर उसमें थोड़ा टाइम लगता है। अगर कुछ सामान की खरीदो फरोख्त करनी हो तो कहाँ से आप परचेज़ करते हैं? वो वेंडर हैं हमारे, उनसे जाके वो इसका टेंडर हुआ है उनके पास, जो उन्होंने टेंडर पास किया ना, उनसे फिर जाके वो सामान लेके आते हैं, वो चेंज कर देते हैं। ये वो गाड़ी थी जिसका रेडिएटर ख़राब था, अब इसका रेडिएटर नया डाल दिया गया है और इसी तरह से जो है वो ये गाड़ी लाहौर की सड़कों पर रवां दवा हो जाएगी। और इन्होंने देखें ये सामान जो है औज़ारों की अगर बात करें तो इनके पास टोटल औज़ार, यहाँ पर एक बड़ी वर्कशॉप बनी हुई है जो कि गाड़ियाँ ख़राब हो जाएँ तो यहीं पर जो है वो ठीक की जाती हैं। अगर नया सामान चाहिए तो जो है वो यहाँ पर नया सामान भी गाड़ियों के अंदर डाल दिया जाता है। रेडिएटर इस गाड़ी का ख़राब था, उसको डाल दिया गया है। मज़ीद भी और लोगों से बात करेंगे। अभी हम मौजूद हैं मोटरसाइकिल की वर्कशॉप में और मोटरसाइकिलों के हवाले से बताऊं कि जिस तरह से लाहौर की सड़कों पे मोटरसाइकिलें जो है वो चोरों डाकुओं का पीछा करती हैं, तो वहीं पर ये मोटरसाइकिलें ख़राब भी हो जाती हैं और ख़राब मोटरसाइकिलों को ठीक करने के लिए बाकायदा तौर पर यहाँ पर एक मैकेनिक भी मौजूद है। मैकेनिक की जानिब चलेंगे और उनसे बात करेंगे कि किस तरह से मोटरसाइकिलों के हवाले से बात की जाती है। अच्छा, मुझे ये बताएँ कि जो मोटरसाइकिलें यहाँ पर आप ठीक कर रहे हैं, इनमें क्या जो है वो फॉल्ट आया था? सर इनकी बैटरी का मसला आता है कि बैटरी इनकी ख़राब हो जाती हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल इनमें आते रहते हैं। तो दिन में कितनी मोटरसाइकिलें आप ठीक करते हो जो ख़राबी पैदा हुई हो? सर ये मुख्तलिफ़, किसी दिन ज़्यादा होती हैं, किसी दिन कम होती हैं। जितने मसाइल हों, जितनी बैग्स के, वो सर ठीक करते रहते हैं। अच्छा, मुझे बताओ, ये इंपोर्टेड मोटरसाइकिलें होती हैं जो बाहर से लाई जाती हैं, यहाँ पर लाहौर की सड़कों पर चलती हैं, जब इनमें कोई ख़राबी पैदा हो जाती है तो इनका सामान जो है वो बआसानी मिल जाता है? जी सर, जो सामान की ज़रूरत होती है वो अफसरान बाला के नोटिस में दिया जाता है, तो वो सामान मिल जाता है। ज़्यादा फॉल्ट किस में देखने में आता है कि ज़्यादा मोटरसाइकिलों का फॉल्ट कौन सी जगह पे आता है? सर किस तरह का फॉल्ट मसला? कोई यानी कि आप काम करते हैं बतौर मैकेनिक, तो ज़्यादा आप देखते हैं कि यार इसके इंजन का कोई मसला है, इसके रेडिएटर का कोई मसला है, इसके कोई टायर का मसला है। ज़्यादा फॉल्ट जो है वो इंपोर्टेड मोटरसाइकिलों में कहाँ पर आता है? सर ओवरऑल ही फॉल्ट आते रहते हैं। जो मसलन के गर्मी में ज़्यादातर रेडिएटर के फॉल्ट आ जाते हैं, वो ज़्यादा गर्म हो जाती हैं गाड़ियाँ, तो इस तरह मुख्तलिफ फॉल्ट आते रहते हैं। बैटरियों का बड़ा इशू आता है इनका, बैटरी खासकर गर्मी में आता है, ज़्यादातर गर्मी में आता है। वैसे ओवरऑल मसाइल इनके आते रहते हैं।
मोटरसाइकिलें जो हैं वो हीट अप हो जाती हैं, जिसकी वजह से ज़्यादा ख़राबी नज़र आती है और ख़राब हो जाती हैं। तो वहीं पे इन्होंने डॉल्फिन ने बाकायदा तौर पर यहाँ पर गाड़ियों और मोटरसाइकिलों के मकैनिक रखे हुए हैं ताकि इनको ठीक कर सकें। ज़्यादातर अगर बात की जाए वर्कशॉप की तो यहाँ पे बड़ी वर्कशॉप है, जिस तरह से गाड़ियों की, मोटरसाइकिलों की, और यहाँ पर इनका अपना एक सर्विस स्टेशन है। मज़ीद भी और लोगों से बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। अजी, तो मेरे साथ यहाँ पर एक उस्ताद मौजूद हैं जो कि डॉल्फिन हेडक्वार्टर में जवानों को तरबियत दे रहे हैं। तरबियत किस तरह की दी जाती है? ज़हूर साहब, आप, मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर बतौर उस्ताद काम कर रहे हैं और जवानों को बहुत सारी ऐसी चीज़ें बता रहे हैं जो कि डिसिप्लिन के हवाले से बताई जाती हैं। जैसे कोई एसपी आता है, डीआईजी आता है, सीसीपी आता है, और उनके साथ किस तरह से सलाम लेना है और स्टिक किस तरह से रखनी है। यहाँ पर जो कोर्स करवाया जा रहा है उस कोर्स का नाम बताएँ और उस कोर्स के फ़ायदे क्या हैं आवाम के लिए और डिसिप्लिन फोर्स के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जनाब। सर, मेरा नाम ज़हूर एसआई, बतौर जनाब मैं चीफ ड्रिल इंस्ट्रक्टर हूँ। मैं लड़कों को जनाब डिसिप्लिन के बारे बताता हूँ और इनका फ़िज़िकल ट्रेनिंग ऑफिसर हूँ। और मैं इंशाल्लाह इनको जो है ना, ये हमारा काम है, इनका सरमनी करवाते हैं। सुबह और शाम और नाइट 3 शिफ्टों में इनकी सरमनी होती है, वो आउट करवाते हैं और उसके बाद इनका डिसिप्लिन मेंटेन करते हैं। और इंशाल्लाह इनका फ़िज़िकल जो ट्रेनिंग होती है वो भी करवाते हैं। इंशाल्लाह अभी इनका जो फ़िज़िकल कोर्स चल रहा है तो वो भी हम करवा रहे हैं। बाकी जनाब गाजी साहब हेडक्वार्टर डॉल्फिन स्क्वाड, उनकी तरफ से हुक्म मिला है कि इनको फिट करें। तो इंशाल्लाह ये जिनको मैं ट्रेनिंग दे रहा हूँ, ये लड़के इंशाल्लाह अपने अपने दूसरे डॉल्फिन हेडक्वार्टर में जाएंगे, वहाँ पे लड़कों का डिसिप्लिन कायम करेंगे और उनको फ़िज़िकल जो ट्रेनिंग है वो भी देंगे। इंशाल्लाह जो हम इधर सीखा है और सिखाया है, इनको सिखाया जा रहा है, ये उनके मुताबिक जो ना वहाँ पे ज़ाब्ता फौजदारी के मुताबिक जो ना काम करवाएंगे। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये कितनी देर का कोर्स होता है? 1 महीने का या डेली? ये शॉर्ट कोर्स, ये हमारे साहब ने हमें जो बताया गया कि इनको ना 1 माह के लिए ना इनको फिटनेस करें, इनका अच्छा कोर्स करवाएं इनको, ताकि ये दूसरे अपने हेडक्वार्टर में जाके जवानों को अपना अच्छी तरबियत दें और उनका डिसिप्लिन कायम दम करें। ये मेरे साथ इंस्ट्रक्टर थे जो कि ज़हूर साहब इनका नाम था, और ये वो जवान है जो यहाँ पर शॉर्ट कोर्स करने के लिए आए हैं। जिस तरह से ज़िशान भी खड़ा है, असगर भी खड़ा है और शाहिद भी खड़ा है, दीगर दोस्त भी यहाँ पे खड़े हैं। यही वो लोग हैं जो कि शहरियों की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत के लिए लाहौर की सड़कों पर आउट होते हैं। शाहिद की तरफ चलते हैं। शाहिद, सबसे पहले मुझे बताएँ कि जो कोर्स किया जा रहा है कितने दिन से शुरू है और कब ये ख़त्म होगा? ये 1 दिसंबर को शुरू हुआ था, अभी 21 दिसंबर हो गई है। तो 1 माह का ये शॉर्ट कोर्स है, एसपी साहब के हुक्म से कर रहे हैं। ज़हूर साहब हमें इंचार्ज दिए हुए हैं, वो एज ए उस्ताद के तौर पर, एज ए चीफ ड्रिल इंस्ट्रक्टर के तौर पर हमें सारी बातें सिखा रहे हैं। जो हमने सरमनी में आगे डिवीज़न 6 डिवीज़न आए हैं लाहौर की, उनमें हमने आगे अप्लाई करना है। शाहिद के बाद ज़िशान की जानिब चलेंगे। ज़िशान, जो पहले दिन कोर्स शुरू हुआ था और अब तक तकरीबन 20-21 दिन गुजर गए हैं, क्या फ़र्क पाया है आपने? पहले दिन कौन सी ऐसी चीज़ आपको नहीं आती थी जो कि ज़हूर साहब ने आपको सिखा दी है? तकरीबन कितने 20-21 दिन गुजर गए इस कोर्स? जी बिल्कुल, इसको तकरीबन 1-1.5 हफ्ता गुजर चुका है और इसमें जो मैं पहले दिन बताया गया था, ये डिसिप्लिन को मेंटेन किया जा रहा। ये हमारी जो 6 डिवीज़न आए हैं, इनमें सरमनी वगैरह होती हैं, जिसमें ये हर डिवीज़न के अलग-अलग शिफ्ट में एक सीडीआई जो होता है, वो जब हमारी ड्यूटी आउट होती है, तो ड्यूटी जब आउट होती है तो वो हमारा जो सीडीआई होता है उसको प्रॉपर आउट करवाने में ये जो कामयाब करता है। और उसके बाद ये इसमें जो हमें पहले दिन सिखाया गया था, इसमें हमें जो इसकी प्योरिटी है, इसकी जो इस कोर्स की है, इसकी जो प्योरिटी है, ये नज़्म ज़ब्त है और डिसिप्लिन का मतलब प्रॉपर रखना है इसका जो है। ज़िशान का कहना था कि ज़हूर साहब की जानिब से जो चीज़ें बताई जा रही हैं वो सरमनी में और दीगर चीज़ों में जो है वो काम आती हैं, और 1 महीने का ये शॉर्ट कोर्स है जो कि इनको करवाया जा रहा है। कहीं भी जो है वो डॉल्फिन की तकरीबात होगी तो ये लोग वहाँ पर अपनी परफॉर्म करेंगे और डिसिप्लिन के हवाले से बताएंगे कि किस तरह से स्टिक रखनी है और किस तरह से पाँव ज़मीन पर मारना है। जो कि बात अगर की जाए ज़हूर साहब की, तो ज़हूर साहब का कहना था कि 1 महीने का ये शॉर्ट कोर्स है और तकरीबन 20 दिन के करीब जो है वो ये लोग अभी तक बहुत सारी चीज़ें ऐसी सीख चुके हैं। मज़ीद इनको 8-10 दिन में जो है वो और भी ट्रेन कर दिया जाएगा ताकि किसी भी सरमनी में जो है वो अपनी ये परफॉर्म दिखाएंगे। मज़ीद भी लोगों से बात करेंगे, मेरे साथ रहिए।
डॉल्फिन हेडक्वार्टर की बात की जाए तो यहाँ पर एक बॉडी बिल्डिंग जिम भी बना हुआ है, जो लड़के गश्त करने के बाद यहाँ पर आते हैं, जो कि यहाँ पर बॉडी बिल्डिंग भी करते हैं। और उनकी फ़िटनेस का राज भी यही है, क्योंकि अमूमन देखने में आता है कि लाहौर की सड़कों पे नौजवान लड़के जो बॉडी बिल्डर गश्त कर रहे होते हैं, पुलिस एहलकार जो कि शहरियों की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत के लिए आउट होते हैं, तो यहाँ पर आके एक बड़ा खूबसूरत मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पर बॉडी बिल्डिंग का जो है वो जिम बना हुआ है, और एक खूबसूरत नौजवान भी मेरे साथ यहाँ पर मौजूद है। ये भी डॉल्फिन पुलिस का जो है वो एक हिस्सा है। आप मुझे बताएं आपका नाम क्या है? जी ज़ीशान मेरा नाम। ज़ीशान भाई, बड़ा खूबसूरत यहाँ पे जदीद सामान लगा हुआ है बॉडी बिल्डिंग के लिए। डॉल्फिन के जो जवान यहाँ पे आते हैं उनको यहाँ पर तरबियत भी बाकायदा दी जाती है। किस तरह से ये तमाम जो मामलात हैं यहाँ पर बॉडी बिल्डिंग जो क्लब बनाया गया है उसको किस तरह से देखते हैं? सर एक्चुअली हमारे यहाँ पे शिफ्ट्स डिवाइड की होती हैं, और जैसे ही हमारे नौजवान आते हैं आफ्टर अपनी ड्यूटी के, फिर उनको हम यहाँ पे जो है ट्रेनिंग देते हैं हाफ, और जो है अपना उसमें 1 घंटा आधा घंटा तो वो अपनी एक्सरसाइज मतलब कि मेंटेन रखते हैं इस चीज़ से। और ये सर सारी जो है अपना हम ट्रेंड हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और कंपटीशन लेवल पे हम लोग जाते हैं, नेशनल गेम्स होती हैं, डिपार्टमेंट के हमारे जो है वो होते हैं मुकाबले, और यहाँ पे जो सर्टिफाइड हैं हम लोग। और ये है कि हमारे अंडर लड़के जितने भी आते हैं हमारे पास वो ट्रेनिंग करते हैं। ज़ीशान, मैं चाहूँगा कि मेरे नाजरीन को ये भी बताएं कि ये इस मशीनरीज़ के नाम क्या है, कौन कौन सी यहाँ पे मशीनरीज रखी गई है, और डॉल्फिन पुलिस के जवान जहाँ पर शहरियों की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत करते हैं, आया इनके जो है वो कंपटीशन भी होते हैं? जी सर बिल्कुल, कंपटीशंस होते हैं हमारे नेशनल लेवल के होते हैं। ठीक है, हमारे पास यहाँ पे ट्रेडमिल्स हैं, और ये जो है अपना लेग्स प्रेस भी हैं, और ये डबल क्रॉस हमारे पास मशीन है, बेंच प्रेसेस हैं, डंबल्स हैं, और डिफरेंट एक्सरसाइज हमारे पास यहाँ पे हर चीज़ अवेलेबल है। और रही बात जो मुकाबले की, वो हमारी नेशनल गेम्स होती हैं, हमारे डिपार्टमेंट्स के कंपटीशन होते हैं। मेरे साथ यहाँ पर उस्ताद भी मौजूद हैं जो कि यहाँ पर गेम करते भी हैं, करवाते भी हैं। आप भी मुझे थोड़ा सा दें कि मैं आपसे बात कर सकूँ। माशाल्लाह आपका वजूद जो बड़ा खूबसूरत बना हुआ है, मैं चाहूँगा कि मेरे साथ आप भी बात करें। इस नौजवान की जानिब भी चलेंगे। या आपका जो जिस्म है वो आया कि पहले भी इस तरह से था कि डॉल्फिन हेडक्वार्टर में आके आपने ये काम बॉडी बिल्डिंग शुरू की है? नहीं, मैं माशाल्लाह आज से 10-12 साल पहले से इन्हीं की स्टार्ट की है। तो डॉल्फिन माशाल्लाह यहाँ पे एक माहौल मिल गया, यानी कि प्राइवेट जिम के अलावा ये वहाँ से छोड़ कर यानी कि यहाँ पे जिम में डॉल्फिन जिम में ये करता हूँ। अच्छा, मुझे बताएं, ये मुकाबले भी होते हैं, और मुकाबले हर साल बाद होते हैं, या कभी भी जो है वो ऐलान कर दिया जाता है कि बॉडी बिल्डिंग के जो मुकाबले किए जा रहे हैं, किन किन टीमों से इनके मुकाबले होते हैं? आपस में होते हैं, या जिस तरह से नाज़रीन देखने में आता है कि बैंक की टीमें भी होती हैं, इसके अलावा दीगर जो है अदारे हैं उनकी टीमें जो है बॉडी बिल्डिंग का मुकाबला भी करती हैं, और इसके अलावा क्रिकेट का जो है वो मैच भी खेला जाता है। बॉडी बिल्डिंग के हवाले से अगर देखा जाए तो फिर एक बार इनकी जानिब चलते हैं। ये मुकाबले किन के साथ किए जाते हैं? मुकाबले जो पंजाब पुलिस के ना जो होते हैं, यानी कि हमारा लड़का था यानी कि डॉल्फिन का आदिल नाम का लड़का, वो यानी कि करते रहे मुकाबले में, वो जीता माशाल्लाह। तो ऐसे पंजाब लेवल के ना होते रहते हैं यहाँ पे मुकाबले। पंजाब पुलिस के साथ भी मुकाबले होते हैं, जिस तरह से इन्होंने बताया कि एक लड़का था जो बताता चलूँ कि जिस तरह से ये देखा जाएगा कि जो मुकाबले किए जाते हैं, मुकाबले के बाद जो है वो उनको इनामात से भी नवाजा जाता है आला पुलिस अफसरान की जानिब से। ताहाल मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद जो है वो दूसरे पुलिस अफसरान की जानिब चलेंगे, उनसे भी बात करेंगे। मिलते ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक के बाद मैं मौजूद हूं एसपी डॉल्फिन के हमरा उनके दफ्तर में। बात की जाए अगर एसपी डॉल्फिन की, तो एसपी डॉल्फिन लाहौर पुलिस के सरबराह हैं, ख़ासकर डॉल्फिन पुलिस के। मैं बताता चलूं कि शहरियों की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत के लिए जो लोग सड़कों पे गश्त करते हैं, चाहे वो पीरू का जवान हो या डॉल्फिन के जवान, ये
ہمیشہ جو ہے وہ آپ کو دن ہو رات ہو اندھیری ہو طوفان ہو لاہور کی سڑکوں پر صرف اور صرف میری اور آپ کی مدد کے لیے یہ گشت کرتے ہیں. یہاں تک کہ بہت سارے ایسے جوان ہیں جو کہ ماؤں کے لال تھے, جو کہ پولیس مقابلوں میں شہادت کا رتبہ حاصل کر کے اپنے خال کے حقیقی سے جا ملے ہیں. ایس پی ڈولفن کی جانب چلتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں کہ کس طرح سے لاہور میں ٹیمیں آؤٹ کی جاتی ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ خیریت سے ہیں؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک. توقیر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ لاہور میں کتنی ڈولفن کی ٹیمیں اس وقت گشت کر رہی ہیں شہریوں کی جان مال عزت کی حفاظت کرنے کے لیے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. وسیم صاحب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت 3 شفٹس کے اندر 8 گھنٹے کی ہماری ایک شفٹ ہوتی ہے. ان شفٹس کے اندر ڈولفن کی جو مکمل ٹیمز ہیں وہ 275 ٹیمز ہیں جو اس وقت شہر کے اندر گشت کر رہی ہیں. 275 ٹیم جو ہے وہ لاہور شہر میں اس وقت گشت کر رہی ہے شہریوں کی جان مال عزت کی حفاظت کے لیے. بالکل جی. اور یہ 24 گھنٹے یہ ہمارا گشت کا جو عمل ہے وہ جاری رہتا ہے اور اس میں کوئی بریک نہیں آتی. اس کے علاوہ ہماری پیرو جو ہے جس کو PRU بھی کہا جاتا ہے اس کی 120 ٹیمیں 3 شفٹس کے اندر ہمہ وقت پیٹرولنگ کر رہی ہوتی ہیں پورے شہر کے اندر, اور کرائم کے خاتمے کے لیے, کرائم کو روکنے کے لیے اور ملزمان کی طرف سے جو کرائم کمٹ ہوتا ہے اس کی ڈسٹریس کال جو جنریٹ ہوتی ہے 15 سے اس کو رسپانس کرنے کے لیے ہماری یہ تمام ٹیمیں ہر وقت موجود ہوتی ہیں شہر میں. مجھے یہ بتائیں توقیر صاحب کہ جو ڈولفن کے جوان رات کو گشت کرنے کے لیے نکلتے ہیں, کیا آپ کی جانب سے یا DSPs کی جانب سے ان کو شہریوں کے ساتھ بات کرنے کی, اس کے علاوہ لوگوں سے ملنے جلنے کی تربیت بھی دی جاتی ہے؟ کیونکہ عموماً دیکھنے میں آتا ہے کہ جب ڈولفن کسی 15 کے کال پر جاتے ہیں تو سب سے پہلے وہ سلام کرتے ہیں, پھر کلام کرتے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے گھریلو مسائل بھی ہوتے ہیں اور ڈولفن پولیس جب وہاں پہ پہنچتی ہے تو وہاں پہ ان کے مسائل بھی حل کر دیے جاتے ہیں. خاص کر اگر دیکھا جائے تو کچھ جگہیں ایسی ہیں لاہور کی جہاں پہ 15 کی کال ہوتی ہے تو قتل ہونے سے پہلے یہ لوگ پہنچ جاتے ہیں. اگر یہ ڈولفن موقع پہ نہ پہنچتی تو شاید کسی گھر کا چراغ جو ہے وہ گل ہو جاتا ہے. ان کو بریفنگ بھی دی جاتی ہے؟ جی آپ کا سوال بہت اہم ہے. اس میں آپ کو میں بتاتا چلوں کہ سیف سٹی میں جو 15 کا ایک IC3 بنا ہوا ہے اس کے اندر ڈیلی بنیادوں پر 1200 سے 1400 کے قریب کالز موصول ہوتی ہیں جس میں مختلف نوعیت کی کالز ہوتی ہیں. ان کالز میں سے 800 سے 1000 کالز کے اوپر ڈولفن اور پیرو کی ٹیمز رسپونڈ کرتی ہیں, اور وہ کالز کبھی ہراسمنٹ کی کالز ہوتی ہیں, مرڈرز کی کالز ہوتی ہیں, رابریز کی کال ہوتی ہیں, مختلف قسم کی مختلف نوعیت کی لڑائی جھگڑے کی کالز بھی ہوتی ہیں. تو یہ بڑا امپورٹنٹ پہلو ہے کہ جو لوگ اس کال کو رسپونڈ کر رہے ہوتے ہیں چاہے وہ ڈولفن کے ہوں یا پیرو کے جوان ہوں, ان کا رویہ جو ہے اس پہ ہماری خصوصی توجہ ہے کیونکہ یہ پبلک کے ساتھ پولیس کا انٹرفیس ہے. تھانے کا اب اتنا انٹریکشن پبلک کے ساتھ نہیں ہوتا ہے جتنا کہ ڈولفن اور پیرو کا ہوتا ہے. تو ان کی تربیت میں, ان کی ٹریننگ میں ہم نے جو ان کا رویہ ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے مختلف قسم کے ہم نے پروگرامز رکھے ہوئے ہیں. ان کے ریفریشر کورسز چلتے رہتے ہیں, ان کے اینگر مینجمنٹ کے کورسز ہم کرواتے رہتے ہیں, اور مختلف قسم کی ٹریننگ ان کی سارا سال جاری رہتی ہیں تاکہ پبلک کے ساتھ ان کا رویہ بہتر رہے, یہ لوگوں کو ڈسٹریس کے اندر ان کو بہتر طریقے سے رسپونڈ کر سکیں اور ان کا حوصلہ بڑھا سکیں. اس میں ایک اور آپ کو ہم یہ بات بتا دوں, ہماری 3 شفٹس کے اندر جو بھی ٹیمز آؤٹ ہوتی ہیں ڈولفن اور پیرو کی, ان ٹیمز کو باقاعدہ بریفنگ دی جاتی ہے. اس بریفنگ میں سب سے امپورٹنٹ ایلیمنٹ جو ہوتا ہے وہ رویے کا ایلیمنٹ ہوتا ہے اور پبلک کے ساتھ ان کے بیہیویئر کا ایلیمنٹ ہے. اسی لیے ہم اس کی مانیٹرنگ بھی کرتے ہیں, اس پہ چیک اینڈ بیلنس بھی رکھتے ہیں, اور کہیں سے اگر ہمیں ایسی کوئی شکایت ملے کسی بھی ذریعے سے تو اس پہ ہم سخت قسم کا ایکشن لیتے ہیں, کیونکہ یہ وہ چیز ہے کہ جس کو ہم بالکل بھی برداشت نہیں کرتے ہیں. اور یہ ڈسپلن فورس بھی ہے, ڈیفینیٹلی یہ ڈسپلن فورس ہے, اور چونکہ ہمارا تو کام ہی عوام کے ساتھ ہے, ہم نے عوام کو اس صورت میں جواب دینا ہے کہ جب کوئی ڈسٹریس میں ہوتا ہے, کوئی تکلیف میں ہوتا ہے, جس کے ساتھ کرائم ہو گیا ہوتا ہے. تو ان تمام صورتحال میں عوام ہم سے یہ توقع کر رہی ہوتی ہے کہ جو
पुलिस का नुमाइंदा उनके पास आता है वो उनके साथ अच्छे तरीके से कलाम करे, उनकी ढारस बंधाए और उनके साथ अच्छे तरीके से बात करे। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमने ये स्पेशली इनकी ब्रीफिंग्स, इनकी ट्रेनिंग्स, इनके रिफ्रेशर कोर्सेज के अंदर ये जो एलिमेंट है इसको हम सबसे ऊपर टॉप प्रायोरिटी पर रखते हैं। तो वकील साहब मुझे ये बताएं कि डॉल्फिन पुलिस और पीरू फोर्स जो बनाई गई है, ख़ासकर डॉल्फिन की बात की जाए तो स्ट्रीट क्राइम लाहौर में बहुत ज़्यादा था, जिसमें जब से डॉल्फिन बनी है गलियों में 125 मोटरसाइकिल का इस्तेमाल किया जाता था, खींचातानी की जाती थी, गन पॉइंट पर वारदात होती थी, लेकिन डॉल्फिन ने आके इनको ज़ीरो कर दिया है क्योंकि डॉल्फिन के पास जदीद मोटरसाइकिलें हैं जो तुर्की से इंपोर्ट की गई हैं और यहाँ पर वो मोटरसाइकिलों का बाकायदा मैंने देखा है कि यहाँ पर एक वर्कशॉप बनी हुई है, बाकायदा तौर पर यहाँ पर एक सर्विस स्टेशन बना हुआ है। कोई मोटरसाइकिल की अगर चीज़ ख़राब हो तो फौरी तौर पर यहाँ पर मुहैया है, वो भी डाल दी जाती है और बल्कि नई मोटरसाइकिल की तरह ये 200 की स्पीड में मोटरसाइकिल जाती है, क्योंकि आजकल 125 मोटरसाइकिल अल्ट्रेशन भी की जाए तो 120 130 पे जाती है। ख़ासकर वारदात की अगर बात करें स्ट्रीट क्राइम की, तो स्ट्रीट क्राइम की वारदात मैं समझता हूँ कि मेरे देखने वाले भी आपको सलाम पेश करते हैं, आपकी डॉल्फिन को सलाम पेश करते हैं और बहुत सारी ऐसी माएँ, बहनें, बच्चे, बूढ़े, जवान इस वक्त टेलीविज़न स्क्रीन पर आपको देख रहे हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे जो है वो रात को घरों से निकलते हैं और बेधड़क होकर शॉपिंग करके, खाना खा के, अपनी फैमिली, अपने रिश्तेदारान से मिलकर वापस आ जाते हैं। स्ट्रीट क्राइम के हवाले से थोड़ा सा मुझे बताएं कि ये जो गलियों में आपकी जवान मोटरसाइकिलें चलाते हैं, वहाँ पर आबाश नौजवान जो गलियों में बैठते थे वो भी वहाँ से रफू चक्कर हो गए हैं। अब तक जब से आपकी तैनाती यहाँ पर हुई है, आप क्या समझते हैं कि बेहतरी आ रही है डॉल्फिन पुलिस में और अच्छी कारकर्दगी जा रही है? जी बिल्कुल। इसमें आपको मैं बताता चलूँ कि सीसीपीओ लाहौर, डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर जो हैं उनकी खुसूसी तवज्जो की वजह से डॉल्फिन जो है वो अपना तमाम तर तवानाइयाँ, तमाम तर जो अपनी एक्सपर्टीज़ हैं वो क्राइम के ख़ात्मे के लिए और क्राइम को रोकने के लिए सरगर्म अमल है। इसमें 24 घंटे हम बिल्कुल सड़कों पे हैं, हम बाइक्स के साथ, हम गाड़ियों के साथ मुख्तलिफ़ किस्म के जो हमारे पेट्रोलिंग प्लान्स बनाए जाते हैं। हर 15 दिन के बाद एक पेट्रोलिंग प्लान हमारा रिवाइज़ होता है जो कि क्राइम के लिहाज से जिस एरिया में क्राइम हो रहा होता है या ख़दशा होता है वहाँ पे हम अपनी टीम्स को बढ़ा देते हैं। इससे ये असर होता है कि हम क्राइम प्रिवेंशन के अंदर अपना जो रोल है वो भरपूर तरीके से अंजाम देते हैं। इसी वजह से आप देखते हैं कि डॉल्फिन के जो जवान हैं इनके रोज़ाना की बुनियाद पर कहीं मुकाबले हो रहे होते हैं, कहीं इनके फायरिंग का तबादला हो रहा होता है, कहीं कोई वारदात करके निकलता है तो ये उसको पीछे से ट्रेस करके पकड़ रहे होते हैं। इन्होंने जो नाके लगाए हुए हैं जो कि ऐप के ज़रिए चेकिंग कर रहे होते हैं, उन चेकिंग में ये इश्तिहारियों को पकड़ रहे होते हैं। इसमें एब्सकॉन्डर, टीओ, पीओ और चोरी की मोटरसाइकिलें पकड़ रहे होते हैं। तो ना सिर्फ इनका रिस्पॉन्ड करने में किरदार है बल्कि साथ ही साथ क्राइम का जो कला कमा है। मैं समझता हूँ कि ये सारा क्रेडिट जो डॉल्फिन कर रही है ये आपको जाता है, क्योंकि आपके ये बच्चे हैं, आपके ये भाई हैं, आपके ये बाजू हैं, आप इनको ब्रीफिंग देते हैं, आप इनको तमाम तरबियत दे के बाहर निकालते हैं, तो तभी जाके ये लोग मेहनत करते हैं। ख़ासकर अगर देखा जाए शहादत की, तो मैं समझता हूँ कि बड़े खुश नसीब हैं वो लोग जो शहादत का रुतबा पाते हैं। और मैं समझता हूँ कि डॉल्फिन पुलिस जो वर्दी पहन के मोटरसाइकिलों पे गश्त करती है उनकी किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है। किसी ना किसी राहगीर से मोबाइल स्नैच हो गया, किसी ना किसी माँ से जेवर उतार लिया गया, किसी ना किसी बहन से पर्स छीना गया, ये उसको रिकवर करने के लिए, उसको पिंजरे में डालने के लिए मुलज़िम को ये उनकी गोलियों का निशाना भी बनते हैं। और डॉल्फिन पुलिस के जवान मैं समझता हूँ कि दर्जनों की तादाद में अब तक जो है वो पुलिस मुकाबले में आपकी खातिर नहीं बल्कि आवाम की खातिर, क्योंकि सड़कों पे मेरी माँ चल रही है, मेरी बहन चल रही है, मेरी जो है वो रिश्तेदारान चल रहे हैं, उनसे खींचा तानी में ये लोग शहादत का रुतबा भी पा लेते हैं। और उन माओं का भी बड़ा हौसला है जिनके बच्चे मोटरसाइकिलों पे गश्त करते हैं। चाहे वो, मैं देखता हूँ कि ज़्यादा सर्दी हो तो प्राइवेट बंदा रज़ाई नहीं छोड़ता, कंबल नहीं छोड़ता कि यार आज क्या काम पे जाना, ज़्यादा गर्मी हो तो एसी नहीं छोड़ता। तो ये लोग तो बेचारे कड़कती धूप में, कड़कती सर्दी में बाहर सड़क पे कोई बंदा नज़र नहीं आ रहा जितनी आज धुंध है। और गर्मियों की अगर बात करें, गर्मियों में तो देखें सूरज जो है वो सवा नेज़े पर आया होता है और ये लोग हेलमेट पहनते हैं, बड़े बड़े बूट पहनते हैं, गर्म वर्दी का इस्तेमाल भी करते हैं, तमाम चीज़ें जो है उन्होंने पहनी होती है। क्यों? हमारे शहरियों के लिए। शहादत की बात की जा रही थी अपना तो कि साहब शहादत के हवाले से बताएं कि अब तक हमारे कितने ऐसे जवान हैं जो इस वक्त शहादत का रुतबा पाकर जन्नत में घूम रहे हैं?
جی اس میں آپ نے بڑی اچھی بات کی. دیکھیں یہ جو ڈولفن کے جوان آپ کو ہمیں وقت نظر آ رہے ہیں سڑکوں پہ، کبھی کرمنل سے مقابلہ کرتے ہوئے، کبھی ان کو گرفتار کرتے ہوئے، کبھی کسی کی چوری ہوگی یا چور کو گرفتار کرتے ہوئے. تو یہ اس لاہور پولیس کی لیڈرشپ کی حوصلہ افزائی ہے، یہ افسران کی ہمارے لیے جو ایک تھپکی ہے وہ کام کرتی ہے، اور یہ جوان خود بھی بہت زیادہ ٹرینڈ ہیں اور اس مقصد کے لیے ان کو بڑے اچھے طریقے سے ٹرین کیا گیا ہے. تو آخر میں ہماری ملاقات جب سی سی پی او صاحب سے ہوئی تھی تو انہوں نے بڑا واضح کہا تھا کہ اس دفعہ جو ڈی اے جی آپریشن کی جانب سے انعامات دیے گئے پولیس لائن میں، اس میں زیادہ تعداد جو تھی وہ ڈولفن پولیس اہلکاروں کی تھی. جی بالکل ایسے، اس میں تقریباً 30% سے 40% جو تعداد تھی وہ ڈولفن کے اہلکاروں کی تھی، اور یہ ہمارے لیے اس ڈپارٹمنٹ کے لیے فخر کی باعث ہے، اور ہمیں اس پہ فخر ہے اپنے جوانوں کے اوپر. اور دیکھیں ابھی چند دن پہلے آپ کو میں بتاتا چلوں، 15 دن پہلے ایک پولیس مقابلہ ہوا مغل پورہ کے اندر جس میں ہمارے جوان کو گولی لگی. اس کے بعد ایک اور مقابلہ ہوا جس میں 2 ڈاکو بھی مارے گئے، اس میں ہمارا جوان زخمی ہوا. ایک مقابلہ ناظرین ایسا بھی ہوا کہ گھر کے اندر جو ڈاکو موجود تھے خواتین کے ساتھ کھینچا تانی کر رہے تھے، جو کہ 15 کی کال ہوئی تو ڈولفن وہاں پر پہنچی، ڈاکوؤں کے ساتھ مقابلہ بھی ہوا، واردات ناکام بنا دی گئی، ڈاکوؤں کو گرفتار بھی کر لیا گیا باقاعدہ طور پر. اس میں جو ہے وہ پولیس مقابلے میں ڈاکو جو ہے وہ زخمی بھی ہوا تھا. ڈاکو جو ہوتے ہیں گھر سے جب واردات کرنے کے لیے نکلتے ہیں یہ نہیں دیکھتے کوئی پولیس اہلکار ہے یا کوئی پرائیویٹ ہے، انہوں نے واردات کے دوران اگر کوئی بھی سامنے آئے تو اس کو زخمی کرنا ہوتا ہے. لیکن ڈولفن نے اس دن بڑی اچھی جو ہے وہ اسٹریٹجی اپنائی اور ان کو گرفتار کیا. سر جو آپ بات بتا رہے ہیں مغل پورے والی، اس میں کیا صداقت تھی، کیا سارے مرحکات تھے؟ جی بالکل، یہ واقعہ آپ کو میں بتاتا چلوں، اور یہ ڈولفن کے جوانوں کی بہادری کی ایک اعلیٰ مثال ہے. اس لیے آپ جب واقعہ کی ڈیٹیلز آپ دیکھتے ہیں تو یہ 2 ٹیمز تھیں بیسیکلی. یہ پیٹرول پمپ سے فیول بھروا کے آ رہی تھی اور ان کا ایریا نہیں تھا، لیکن رستے میں انہوں نے جاتے ہوئے دیکھا کچھ لوگ اکٹھے ہوئے ہیں. وہاں پہ انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا واقعہ ہوا ہے. انہوں نے بتایا کہ ابھی یہاں سے ایک ڈاکو جو ہے وہ رابری کر کے نکلا ہے. یہ فوری طور پر انہوں نے یہ بالکل نہیں دیکھا ہے کہ یہ ہمارا ایریا بیٹ ہے نہیں ہے، یہ ایریا ہمارا ہے نہیں ہے. عموماً میں دوسری گاڑیاں تھانے کی دیکھتا ہوں وہ جا رہی ہوتی ہیں تو وہ صرف یہ سوچتی ہیں کہ ہمارا علاقہ نہیں ہے، لیکن ڈولفن جہاں پہ یونیفارم پہن لی، چاہے وہ لاہور ہے، چاہے وہ گجرانوالا ہے، چاہے وہ کوئی بھی ایریا ہے، چاہے ڈولفن 26 نمبر ہے، ڈولفن 30 نمبر ہے، اگر وہاں پہ انہیں کوئی کرمنلز نظر آیا تو انہوں نے یہ نہیں دیکھنا کہ ہمارا ایریا ہے. یہ بھی آپ کو بریفنگ دی جاتی ہے. پھر کیا کہہ رہے تھے؟ بالکل، اس میں انہیں واضح ہدایات ہم نے دی ہوئی ہیں کہ یہ بیٹ سے بالا تر ہو کے سوچیں گے، اور جہاں بھی کرائم ہو رہا ہے جو بھی ٹیم وہاں موجود ہے وہ پہنچیں گی. تو انہوں نے پیچھا کیا ڈاکوؤں کا ایک ٹیم نے. دوسری ٹیم کو جب پتہ چلا ہے کہ ایک ٹیم کا فائرنگ کا تبادلہ ہو رہا ہے تو وہ فوری طور پر، وہ بھی اس علاقے سے نہیں تھی، وہ بھی فوری طور پر پیچھے گئی ہیں. ان کا باقاعدہ وہاں پہ فائرنگ ہوتی رہی ہے، اس کی ویڈیوز موجود ہیں. اس میں ہمارا ایک جوان زخمی ہوا، لیکن اس نے زخمی حالت میں پھر ڈاکو کو پکڑا. ڈاکو بھی زخمی ہو گیا تھا، اس کو پکڑا ہے، اس کو گرفتار کیا، اس سے چھینی ہوئی چیزیں ریکور کی اور پسٹل برآمد کیا، اور جوان ہمارا ابھی تک زخمی ہے. تو یہ آپ دیکھیں کہ یہ پروفیشنلزم کی، ڈیڈیکیشن کی اور بہادری کی ایک اعلیٰ مثال ہے کہ بالکل بھی پرواہ نہیں کی کہ یہ میرا ایریا ہے، یہ میری ذمہ داری ہے یا نہیں ہے. تو یہ اپنی ذاتی ایک جو ہے جان کو جوکھر میں ڈال کر، جو کہ شہریوں کی حفاظت کے لیے یہ ڈولفن بنائی گئی ہے. ڈولفن نے ناظرین یہ نہیں دیکھا کہ یہ ایریا کس کا ہے یا کس کا نہیں، اس نے زخمی حالت میں جو ہے وہ زخمی ڈاکو کو گرفتار کیا، متعلقہ پولیس کے حوالے کیا اور خود ہسپتال چلا گیا. اور یہاں پر لاہور پولیس کے افسران کی اگر بات کی جائے تو جس طرح سے آئی جی پنجاب کی بھی جو ہے وہ بہت اچھی ڈائریکشن تھی سی سی پی او لاہور کو. سی سی پی او لاہور بھی موقع پر پہنچے. اس کے علاوہ کوئی بھی خدا نخواستہ ایسا واقعہ پیش آ جائے ڈولفن کے حوالے سے تو سب سے پہلے ایس پی ڈولفن جو میرے ساتھ موجود ہیں یہ موقع پر خود پہنچتے ہیں، چاہے وہ رابری ہو، چاہے وہ ہسپتال میں کوئی اہلکار زخمی ہو. سر آخر میں مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو میری ٹیلی ویژن سکرین پر بہت ساری مائیں، بہنیں، بچے، بوڑھے، جوان، چور، ڈاکو، بہت ساری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے. جب ناکے کے اوپر ڈولفن پولیس اہلکار اپنی ذمہ داریاں نبھا رہی ہوتی ہیں تو کسی گاڑی والے کو جب اتار کر تلاشی لی جاتی ہے تو وہ اس بات کا بڑا غصہ کرتا ہے کہ تم نے میری گاڑی کیوں روکی، مجھے چیک کیوں کیا. شہریوں کے لیے کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ جی بالکل، ڈیفینیٹلی یہ تھوڑا سا انکمفرٹیبل ہوتا ہے لوگوں کے لیے جب ان کو روکا جاتا ہے، سڑک پہ تلاشی لی جاتی ہے، ان کی چیکنگ کی جاتی ہے. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ یہ پوری دنیا میں ہوتا ہے
اور پوری دنیا میں پولیس کے پاس یہ پاورز موجود ہیں، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے تاکہ ہم جو معاشرے کے کرمنل ایلیمنٹس ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کر سکیں اور ان کو ہم پکڑ سکیں۔ تو اس میں پبلک کے لیے ہماری طرف سے یہی میسج ہے کہ یہ جو تمام عمل ہم کرتے ہیں یہ بالکل قانون کے مطابق ہے، اور یہ آپ لوگوں کی حفاظت کے لیے ہے۔ اور یہ جوان رات کے 4 بجے بھی اس چیکنگ کے عمل کو جاری کیے ہوتے ہیں، اور ان کا مقصد یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم نے لوگوں کو تنگ کرنا ہے یا ان کو تکلیف دینا ہے، بلکہ ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی حفاظت کو ہم نے یقینی بنانا ہے تاکہ آپ سڑکوں پہ، شاہراہوں پہ اور گلیوں کے اندر محفوظ سفر کر سکیں اور محفوظ طریقے سے چل پھر سکیں۔ تو اس میں میری پبلک سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ برائے مہربانی ہم سے تعاون کیا کریں۔ بالکل ایک تھوڑی تکلیف ہوتی ہے، ایک ڈسکمفرٹ ہوتی ہے، لیکن اس میں اس شہر کا امن پوشیدہ ہے، اس میں اس شہر کے امن کی ضمانت ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں پبلک سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کسی اہلکار کا رویہ ٹھیک نہیں ہے، یا وہ صحیح طریقے سے بات نہیں کر رہا ہے، یا اس کا چیکنگ کا عمل غلط طریقے سے کیا جا رہا ہے، بالکل ہمارے فونز، ہمارے سسٹمز موجود ہیں جہاں آپ شکایت کر سکتے ہیں۔ وہاں پہ ہم ان کی جو اس طرح کی شکایات ہیں ان کا ازالہ بھی کریں گے، اور ہماری ہمہ وقت یہ کوشش ہے کہ کوئی ایسا عمل نہ کیا جائے جس سے پبلک کے لیے کوئی تکلیف کا باعث بنے۔ تو یہ سب کچھ جو ہم کرتے ہیں یہ آپ کی حفاظت کے لیے اور آپ کی بہتری کے لیے۔ تو کہ صاحب 15 کی کال کا رسپونڈ کتنے منٹ میں ہوتا ہے؟ عموماً دیکھنے میں آتا ہے کہ متعلقہ پولیس وہاں پر نہیں پہنچتی، پیرو کی گاڑی اور ڈولفن کے جوان سب سے پہلے وہاں پہنچے ہوتے ہیں۔ کئی تو ایسے واقعے دیکھے ہیں کہ پولیس کی گاڑی جب وہاں پہ پہنچتی ہے، ڈولفن پولیس اہلکار ان کو گرفتار کر کے لے گئی ہوتی ہے، یا معمولی مائنر آج کل جس طرح سے گھروں میں خواتین کے اپنے خامدوں کے ساتھ بھی لڑائی جھگڑے چل رہے ہیں، وہ بھی غصے میں آ کے کال کر دیتی ہیں۔ کئی ڈولفن پولیس اہلکاروں نے ان کے گھر میں بیٹھ کر 15 کی کال پر رسپونڈ کیا اور ان کی 10 منٹ میں صلح کروا دی، کیونکہ سمجھدار اور پڑھے لکھے جو ہے وہ نوجوان ہیں۔ تو اگر دیکھا جائے ان ڈولفن کے حوالے سے آپ کے دفتر کے اندر جو ہے وہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں۔ میں نے ساتھ ایک باڈی بلڈنگ جم دیکھا جو کہ ڈولفن کے اہلکار جب ڈیوٹی سے فارغ ہو کے آتے ہیں تو یہاں پر آ کر وہ جم استعمال کرتے ہیں، اور سارے ہی الحمدللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ اور جس طرح سے میں نے بتایا کہ CCPO لاہور کی جانب سے بھی بڑا واضح کہا گیا کہ شہریوں کی جان مال عزت کی حفاظت کے لیے جو کہ پولیس سڑکوں پہ رواں دواں ہے، تو وہاں پر کتنی دیر بعد جو ہے وہ 15 کی کال کے بعد رسپونڈ کرتی ہے آپ کی ڈولفن فورس؟ بالکل، اس میں آپ کو میں بتاتا چلوں کہ ڈولفن ٹیم کا جو ہمارا ایوریج رسپانس ٹائم ہے وہ 5 سے 7 منٹ کے درمیان ہے، میکسیمم 7 منٹ، اور کبھی 2 منٹ بھی ہوتا ہے، کبھی 1 منٹ بھی ہوتا ہے۔ زیادہ تر جو ہمارا فلکچویٹنگ ٹائم ہے وہ 3 سے 4 یا 5 منٹ تک ہوتا ہے۔ بہت کم حالات میں 5 منٹ سے اوپر رسپانس ٹائم ہے، اور یہ دنیا کے چند بہترین رسپانس ٹائم میں سے۔ آپ دنیا کے جتنے بھی بڑے بڑے میٹروپولیٹن شہر ہیں وہاں دیکھیں تو وہاں ایوریج رسپانس ٹائم جو ہے وہ 7 سے 10 منٹ، 10 سے 12 منٹ۔ لندن جیسے شہر میں 10 منٹ ایوریج رسپانس ٹائم ہے، لیکن لاہور جیسے کنجسٹڈ شہر کے اندر، گنجان آباد شہر کے اندر ہمارا رسپانس ٹائم 5 سے 7 منٹ ہے، جو کہ ایک پروفیشنلزم کا اعلیٰ نمونہ ہے۔ جو آپ کے پاس یہاں پر ترکی سے یا دیگر ممالک سے بائکس امپورٹ کی گئی ہیں، ان کے پرزہ جات یا دیگر چیزیں آپ کو بآسانی یہاں پہ اویلیبل ہوتی ہیں؟ اور اب تک آخر میں بتائیں کہ کتنی موٹر سائیکلیں آپ کی جو ہے وہ لاہور شہر میں گشت کر رہی ہیں؟ اور کارکردگی کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو روزانہ کی بنیاد پر دیکھا جاتا ہے، جس طرح سے آپ کے PRO کی جانب سے ہمارے پاس میسیج موصول ہوتے ہیں کہ آج ڈولفن نے یہ کارروائی کی، آج ڈولفن نے وہ کارروائی کی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے ایسے TOPOs جو کہ CIA کو مطلوب ہیں، جو کہ دیگر ایجنسیز کو مطلوب ہیں، وہ ڈولفن پولیس ان کو پکڑ لیتی ہے۔ کتنی ٹیمیں آؤٹ ہیں اور ان کی کارکردگی کیا ہوتی ہے؟
جی بالکل، میں اس میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈیلی ہماری 275 ٹیمز آؤٹ ہوتی ہیں اور یہ ہمارا کبھی بڑھتی بھی رہتی ہیں. کچھ موٹر سائیکل اور علاقوں میں زیادہ کرائم ہو تو وہاں پہ پولیس زیادہ چینج کرتے رہتے ہیں. یہ بڑا ڈائنامک قسم کا ہمارا پیٹرولنگ پلان ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں، آپ پی اوز اور ٹی اوز کی بات کر رہے تھے. آج کے دن کے اندر ہم نے 25 کے قریب 24 گھنٹے کے اندر 25 کے قریب ہم نے ٹی اوز اور پی اوز اریسٹ کیے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ 4 جو ہے وہ ویپنز ہم نے پکڑے ہیں. اس کے علاوہ 4 اسٹریٹ کرمنلز پکڑے ہیں پچھلے 24 گھنٹے کے اندر. تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ ڈولفن ہمہ وقت کس طرح سے برسر پیکار ہے ان مجرموں کے خلاف، اشتہاریوں کے خلاف، ٹی اوز کے خلاف. تو ہماری یہ کارروائی چیکنگ کا جو عمل ہے وہ ہمہ وقت جاری رہتا ہے. اس کی ہم باقاعدہ مانیٹرنگ کرتے ہیں اور ٹیمز کو ٹارگٹ دیا جاتا ہے کہ اتنے لوگوں کو انہوں نے دن کے اندر چیک کرنا ہے اور جو بھی مشکوک بندہ نظر آئے انہوں نے اس کو چیک کرنا ہے اور اس کو ایپ کے ذریعے چیک کرنا ہے. تو یہ بڑا ڈیجیٹلائز سسٹم ہے. اس میں بالکل ہماری مانیٹرنگ ہم ڈائریکٹلی مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. اگر یہاں پہ ہماری اسکرین پہ وہ شو ہو رہا ہوتا ہے، ایک شاہدارہ کے اندر کھڑا ہوا بندہ، کوئی ٹیم کسی کی چیکنگ کر رہی ہے، تو وہ مانیٹرنگ ہماری ہو رہی ہوتی ہے کہ یہ فلاں وقت میں اس ٹائم پہ اس بندے کو چیک کیا گیا تھا. تو یہ چیک اینڈ بیلنس کا پراپر سسٹم ہے ہمارا. آپ کی جانب سے ان کو بریفنگ دی جاتی ہے کہ اگر خدا نخواستہ ڈاکوؤں سے مقابلہ ہوتا ہے تو پہلے فائر وہ کریں یا پھر آپ کریں؟ اور عموماً دیکھنے میں آتا ہے کہ جب ڈاکو بھاگ رہا ہوتا ہے تو بھاگ کے واردات کے دوران پولیس سے بچتے ہوئے کسی گھر کے اندر داخل ہو جاتا ہے، وہاں پر کسی بچے کو، کسی خاتون کو، کسی بزرگ کو یرغمال بنا لیتا ہے. اور یہاں پر آپ کی طرف سے بریفنگ دی جاتی ہے کہ فائرنگ کس وقت اور کب کہاں کرنی ہے؟ جی بالکل، اس میں بڑی ہماری ایک کنکلوسیو قسم کی ایس او پی ہے. اس ایس او پی پہ ہم ریلیجسلی عمل کرواتے ہیں. انہیں بتایا جاتا ہے کہ جب تک آپ کو اپنی جان کا خطرہ نہ ہو، آپ کو بہت زیادہ شدید زخمی ہونے کا خطرہ نہ ہو، آپ نے فائر نہیں کرنا ہے. اور آپ پہ فائر نہ ہو تو آپ نے فائر نہیں کرنا. اور اس ایس او پی کو بڑی مستعدی سے فالو کیا جا سکتا ہے. اور انہیں اس کے علاوہ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ پبلک ایریاز کے اندر جہاں پہ لوگ موجود ہیں، روڈز ہیں، ان کے اوپر فائر نہیں کرنا ہے. اس چیز کو دیکھنا ہے کیونکہ ایک مطلب بے گناہ انسان کی اگر جان چلی جاتی ہے تو وہ اس ڈپارٹمنٹ پہ بہت بڑا بوجھ ہے، وہ ہمارے پروفیشنلزم پہ بہت بڑا سوال ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ ایسے واقعات اگر کبھی ہوتے بھی تھے تو اب تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں. اور یہ لوگ بڑے پروفیشنل ہیں. ان جو ایس او پی نے دی گئی ہے یہ اس کے اوپر کما حقہ عمل کر رہے ہیں. آپ کے یہاں پر ڈولفن ہیڈ کوارٹر کے اندر کورسز بھی کرائے جا رہے ہیں. کورسز بھی ہم نے آج دیکھے کہ ان کو فٹنس کے حوالے سے کورسز کروائے گئے یا دیگر پولیس تقریبات جو ہوتی ہے اس میں کس طرح سے پرفارمنس کرنا ہے. یہاں پر 1 مہینے کا جو کورس چل رہا ہے، شارٹ کورس جس کا نام ہے، یہ آپ سے پہلے سے چلتے آ رہے ہیں یا کہ آپ کی موجودگی میں شروع ہوئے ہیں؟ جی بالکل، ابھی ہم نے یہ وقتاً فوقتاً چلتے رہتے ہیں، اکراس دا ایئرس چلتے ہیں. ابھی ہم نے ان کا سلسلہ دوبارہ سے شروع کیا ہے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ ان کی ٹریننگ کو بہتر بنایا جائے، ان کے رویوں کو بہتر بنایا جائے اور ریفریش کی جائیں چیزیں. بیسیکلی یہ ریفریشر کورس ہے جس میں اینگر مینجمنٹ ہے، جس میں انہوں نے لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کیسے کرنا ہے، ان کے ساتھ بات کیسے کرنی ہے، ان کے ساتھ مدد کیسے کرنی ہے ان کی. تو یہ ہم نے ابھی یہ سلسلہ دوبارہ سے شروع کیا ہے کورسز کا اور یہ پورا سال چلتا رہے گا. پورا پروگرام اس میں ہم نے ترتیب دیا ہے. اس میں سائیکالوجسٹ کو بلائیں گے ہم، اس میں ہم پولیس افسران کو بلائیں گے، اس میں ہم قانون دانوں کو بلائیں گے تاکہ انہیں اورینٹیشن ہو سکے کہ انہوں نے پبلک کے ساتھ کس طرح انٹریکٹ کرنا ہے، ان کے قانونی اختیارات کیا ہیں اور کن کن چیزوں سے انہوں نے بچنا ہے دوران ایکشن. ڈولفن پولیس کی پھر بات کریں تو کوئی میں نے ایسا ڈولفن کا جوان نہیں دیکھا جس کا پیٹ بڑا ہو، فٹ فاٹ ہیں، بڑے بڑے ڈن، بڑی بڑی چھاتی، سمارٹ لڑکے، فٹ لڑکے، جس طرح سے آپ سمارٹ ہیں بطور ایس پی کام کر رہے ہیں ڈولفن. آپ کے جوان بھی جو ہے وہ بڑے فٹ ہیں. یہ تمام راز کیا ہے ڈولفن پولیس کی فٹنگ کا؟ یہاں پر کوئی ایسی ان کو تربیت دی جا رہی ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ ڈولفن کا کوئی جوان ایسا نہیں ہے جس کو ہم کہہ سکیں کہ جس طرح سے لاہور پولیس میں بہت سارے ایسے ڈرائیورز بھی ہیں، تھانے دار بھی ہیں جن کے پیٹ باہر آئے ہیں. ڈولفن کے اندر 275 ٹیمیں جو ہے وہ گشت کرتی ہیں. ظاہری بات ہے انہوں نے ڈاکوؤں کا بھاگ کے پیچھا بھی کرنا ہے. ایسا کیا راز ہے آپ کے پاس؟ آپ بھی بڑے سمارٹ ہیں اور آپ کی ٹیم بھی بڑی سمارٹ ہے اور تمام لوگ جو ہے وہ بڑے فٹ ہیں.
جی بالکل، اس میں آپ کو میں بتاتا چلوں کہ ہمارے جتنے بھی یہ ڈولفن کے سینٹرز ہیں یا ڈولفن کی بلڈنگز ہیں، اس میں ہر بلڈنگ کے اندر ہمارا باقاعدہ طور پر جم اور اس کے انسٹرکٹر موجود ہیں، اور ان کو خصوصی ہدایت کی جاتی ہے کہ یہ جم کے اندر جائیں، ان کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سپورٹس کے اوپر ہمارا اسپیشل فوکس ہے، یہ سپورٹس کرتے ہیں اور ریگولر سپورٹس کرتے ہیں۔ تیسری یہ چیز کہ ان کا پی ٹی اور پریڈ کا عمل جو ہے وہ میں نے بڑا ویگورسلی شروع کیا ہوا ہے، بطور سزا کے بھی پی ٹی پریڈ ان کو کروائی جاتی ہے، اور نارمل روٹین کے اندر بھی بجائے اس کے کہ ان کو مالی سزا دی جائے، بجائے اس کے کہ ان کو ڈسمس کیا جائے، بجائے اس کے کہ ان کو بہت سیریس قسم کی پنشمنٹ دی جائے، تو یہ جسمانی پنشمنٹ کو میں پریفر کرتا ہوں، تاکہ اس سے ان کی فٹنس بھی رہے، ان کا ڈسپلن بھی بہتر ہو، اور نظم و ضبط کے مسائل ان کے اندر پیدا نہ ہوں۔ تو اس پہ ہمارا اسپیشل ان کی جو فزیکل ویل بینگ ہے اس پہ ہمارا اسپیشل فوکس ہے، اور یہاں پہ اگر کوئی بڑے ہوئے وزن کے ساتھ یا پراپر ڈسپلن کے ساتھ، وضاقتہ کے ساتھ بندہ نہ نظر آئے، تو باقاعدہ طور پر میں نے اس کے لیے ایکسرسائزز رکھی ہوئی ہیں، اس کے لیے باقاعدہ ان کی ہم گرومنگ کرتے ہیں اور ان کو بہتر حالت میں ہم لے کے آتے ہیں۔ ایک چیز مجھے آخر میں بتائیں کہ جو آپ کے ڈولفن کے جوان ہیں یہ ایس ایچ او کے ماتحت ہوتے ہیں، جب یہ کسی تھانہ کی حدود میں ڈیوٹی پر جاتے ہیں تو باقاعدہ طور پر ایس ایچ او کو رپورٹ کرتے ہیں، یا روز نامچے میں ان کا اندراج ہوتا ہے کہ ڈولفن ٹیم 20 نمبر آ گئی ہے، اب یہ واپس بھی چلی گئی، یا ان کا کوئی کرائیٹیریا بنایا گیا ہے کہ ان کا ٹائم ٹیبل کیا ہے اور آ کے ایس ایچ او کو رپورٹ کریں گے، اس کے بعد جاتی بار بھی بتا کے جائیں گے؟ اس میں جی ہماری بڑی کلوز کوآرڈینیشن ہے تھانوں کے ساتھ۔ ڈیفینیٹلی ہم تھانوں کی کوآرڈینیشن میں ہم کام کر رہے ہوتے ہیں، ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں کرائم فائٹنگ کے اندر، کرائم پریونشن کے اندر اور رسپانس کے اندر۔ تو ان کی باقاعدہ آمد روانگی وہاں پہ اس طرح سے مطلب پراپر نہیں ہم کرتے، آمد روانگی یہاں سے ہی ہوتی ہے، یہاں باقاعدہ ان کا روزنامچہ مینٹین کیا جاتا ہے کہ یہ ٹیم رواں ہو گئی ہے، یہ ٹیم واپس آ گئی ہے۔ لیکن ہم تھانے کو سپلیمنٹ کرنے کے لیے، تھانے کی سپورٹ کے لیے ہیں، تو ان کے ساتھ جو اسٹیشن ہاؤس آفیسر ہے اس کے ساتھ ہماری بڑی کلوز کوآرڈینیشن ہے، اور متعلقہ جو تھانے کے افسران ہیں ان کے ساتھ کلوز کوآرڈینیشن ہے، ان کے ساتھ ہمارا ریگولر میٹنگز بھی ہوتی رہتی ہیں، اور یہ ٹیمز جو ہیں یہ بھی ان کے ساتھ مکمل کوآرڈینیشن میں ہوتی ہیں۔ بطور ایس پی ڈولفن آپ کیونکہ بہت ساری ٹیمیں 275 کے قریب لاہور میں جو ہے وہ گشت کر رہی ہیں شہریوں کی جان مال عزت کے حوالے سے، کرمنلز کے لیے کیا میسیج دینا چاہتے ہیں کہ کرمنلز کس طرح سے ایکٹیویٹی چھوڑ دیں یا ڈولفن ان کو نہیں چھوڑے گی؟ جی اس میں آپ کو بالکل واضح پیغام ہے کہ ہم اس شہر کے اندر جرائم کا خاتمہ کریں گے، اس شہر کو ہم نے کرائم فری سٹی بنانا ہے، اور اس کے لیے کرمنلز کے لیے بڑا اوپن سا میسیج ہے کہ وہ اپنے رویوں کو مثبت طرف لے کے آئیں، صحیح اپنے رویوں کو ٹھیک کریں، ورنہ جو قانون کا جو باہری ہاتھ ہے وہ ان پہ اوپر پڑنے کے لیے تیار ہے، اور ڈولفن کی شکل میں اس شہر کے اندر جوان موجود ہیں کہ جنہوں نے یہ تہیہ کیا ہوا ہے کہ چاہے انہیں اپنی جان کی قربانی بھی دینی پڑے، انہوں نے کسی بھی شخص کو اس شہر کا امن خراب کرنے کی، اس شہر کے اندر لوگوں کی زندگی غیر محفوظ بنانے کی اجازت بالکل نہیں دینی۔ تو کرمنلز کے لیے ہمارا یہ میسیج ہے کہ وہ اپنے رویے درست کریں اور ان حرکتوں سے اور ان عوام جو ان کے کام ہیں ان سے باز آ جائیں، تاکہ اس شہر کا جو امن ہے وہ برقرار رہے۔ بہت شکریہ۔ میرے ساتھ ایس پی ڈولفن جو ہے وہ تقیر صاحب موجود تھے، جن کا کہنا تھا کہ کرمنلز کے لیے سب تو جو ہے وہ بہترین میسیج تو یہی ہے کہ وہ اپنے یہ جو گندے کام ہے یہ چھوڑ دیں، اپنے ماں باپ کی خدمت کریں، اچھا کاروبار کریں، اچھا پاکستانی ہونے کا جو ہے وہ ثبوت دیں۔ جس طرح سے بہت سارے کرمنلز ہیں وہ ڈولفن پولیس پر فائرنگ بھی کرتے ہیں، ان کے لیے یہ بڑا کھلم کھلا میسیج ہے کہ وہ ان چیزوں سے جو ہے وہ ہٹ جائیں، ورنہ ان کا ٹھکانہ جو ہے وہ جیل ہوگا۔ جو کہ ماں باپ کے لیے جو ہے وہ میسیج یہ بھی دیا گیا کہ اپنے بچوں کو جو ہے وہ خاص کر خونی کھیل سے دور رکھیں، کیونکہ عموماً دیکھنے میں آتا ہے کہ لاہور کی سڑکوں پہ ڈولفن پولیس بھی ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود دوسری سڑک پہ جو ہے وہ کچھ لڑکے اوباش نوجوان جو ہے وہ وہاں سے آوازیں کستے ہوئے جاتے ہیں، اور میں دیکھتا ہوں کہ عموماً ہوائی فائرنگ بھی ہوتی ہے، لیکن اس میں جو ہے وہ پتنگ بازی کا بھی سلسلہ اگر دیکھا جائے تو ہوتا ہے، چھتوں پہ جو پتنگ بازی بھی ہوتی ہے۔ یہ تمام چیزیں خونی کھیل ہیں۔ ڈولفن پولیس ان کا پیچھا کرتی ہے، اور پیچھا کرنے کے ساتھ ساتھ جب ان کو گرفتار کرتی ہے تو ان کے والدین جو ہوتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہمارے بچے باہر کیا کر رہے ہیں، اس لیے اپنے بچوں پر جو ہے وہ کڑی نگاہ رکھیں، کم عمر بچوں کو موٹر سائیکلیں نہ دیں، خاص کر اپنی چھتوں اور اپنی گاڑیوں کا خاص خیال رکھیں، کیونکہ چھتیں جو ہیں وہ پتنگ بازی کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ جب پولیس کارروائی کرتی ہے تو مالک کے خلاف جو ہے مقدمہ درج ہوتا ہے۔ لاہور
की सड़कों पे जो नौजवान नाजायज़ पिस्टल या जायज़ पिस्टल से फायरिंग करते हैं, उनको जब पुलिस गिरफ़्तार करती है तो उनके घर वालों को बाद में पता चलता है कि हमारा बच्चा जो है वो फायरिंग में गिरफ़्तार कर लिया जा चुका है। जिस तरह से मैंने बताया कि लाहौर में जो 275 जवान डॉल्फिन के लाहौर की सड़कों पर गश्त कर रहे हैं शहरियों की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत के लिए, उनमें से जो है वो दर्जनों लोग शहादत का रुतबा हासिल करके जन्नतुल फरदौस में इस वक्त जो है वो घूम फिर रहे हैं। लिहाजा जो भी क्रिमिनल जो है वो लाहौर की सड़कों के ऊपर कोई भी ऐसी वारदात में मुलविस होगा, उसका ठिकाना जो है वो सीधा जेल होगा। आइंदा प्रोग्राम रोज़ नामचा के लिए अपने मेज़बान वसीम साबिर को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। सेम वक्त सेम टाइम फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।